बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक टू माय चैनल। एम नईम देहाती बिरा। तो दोस्तों कैसे हो? उम्मीद करता हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैर खैरियत से हूँ। दोस्तों वेलकम, खुश आमदीद, ahlan व सहलन, मरहबा एक नए व्लॉग, नए दिन, नए सुबह के साथ। दोस्तों आज फिर शुरू हो रहा है आज का दिन बच्चों की छुट्टी के साथ। तो दोस्तों बच्चे छुट्टी करके वही सफाई कर रहे हैं और उसके बाद जो नए हैं मेरे चैनल पर वो चैनल करें सब्सक्राइब, वीडियो लाइक और शेयर ज़रूर करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो मेरी आपको बर वक्त मौसूल होती रहे। तो दोस्तों प्रेस करने के बाद ऑल कर दें और नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाएगा। तो दोस्तों सबसे पहली बात आज की, तो आज में जो गर्मी है आज की वो बहुत ही तेज़ गर्मी है। अभी से हबस और शदीद हबस है, हवा बिल्कुल नहीं है। सुबह का टाइम है, अभी 6:45 का टाइम है, यानी 6:45। तो गर्मी काफ़ी तेज़ है, इसलिए बच्चों को मैंने छुट्टी आज जल्दी कर दी क्योंकि हमारे यहाँ मतलब मेरे पास यहाँ पंखा, एसी, कूलर कुछ नहीं है। तो इसलिए मैंने कहा गर्मी है भाई आप जाओ, आप तो वैसे बच्चों जाके खेलो कूदोगे और मैं जो है यहाँ गर्मी में नहीं बैठ सकता क्योंकि गर्मी काफ़ी तेज़ है। वैसे तो ख़बरें में तो यही आ रहा है कि गर्मियों से तो बंदे भी मर रहे हैं। कराची में 2 बंदे कल फौत हुए हैं गर्मी की वजह से। शदीद गर्मी है, हबस इतनी हुई है कि पूछो ही ना। तो हबस इस तरह जिस तरह की अभी बारिश आती हो या फिर आंधी आती हो, लेकिन कुछ समझ ही नहीं आ रहा। न बारिश आती है न आंधी आती है, तो गर्मी काफ़ी तेज़ है। अगर इधर के इलाके में देखा जाए, ये सारा अभी से मालूम हो रहा है यहाँ बादल वगैरह छाए हुए हैं इधर उधर की तरफ। हमारे यहाँ तो सिर्फ एक ही बारिश हुई है और उसके अलावा कोई बारिश नहीं हुई। एक बारिश होने की वजह से जो है गर्मी फिर एक मरतबा उसने ज़ोर पकड़ा है और ज़ोर जो है वो आज तकरीबन दिखा रही है। कल भी गर्मी थी, लेकिन मैं इस बात पे हैरान हूँ कि अभी यार सुबह सुबह का टाइम है, 7 भी नहीं बजे, फिर भी इतनी गर्मी, सुबह सुबह इतनी गर्मी यार हद होती है। तो ये हबस जो अभी है हबस हमारे यहाँ, ये हबस जो है तकरीबन शाम यानी रात को भी थी हबस। रात को वैसे पहले उससे पिछली रात जो गुजर चुकी है वो तो तकरीबन ठंडी हो गई थी, यानी उसमें हल्की फुल्की यानी बंदा पंखे के आगे चादर वगैरह डाल लेता था। लेकिन आज यूँ लगता था कि अगर पंखे के आगे सोया हो और उसके अलावा पसीना ना सूखे और कपड़े बुसीदा हों तो जान सकते हो कि गर्मी कितनी है। तो चलो बहरहाल कोई बात नहीं, गर्मी है गुजारा करेंगे। ये भी कहते हैं ना मौसम का मेवा है, गर्मी मौसम का मेवा है। सर्दी यानी जैसे हर चीज़ मौसम के हिसाब से होती है, फल होते हैं जो भी हो मौसम के हिसाब से होते हैं, ये भी एक मौसम के हिसाब से है। गर्मी है बर्दाश्त करेंगे, कोई नहीं। हमारे यहाँ तो बिजली की लो क्या कहते हैं उसको, लाइट की लोड शेडिंग भी रह जाती है, तो तब भी हमें गुजारा करना पड़ता है। तो दोस्तों बस दुआ ही कर सकते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला से कि अल्लाह तबारक व तआला बारिश दे और मौसम ज़रा अच्छा हो। तो देखें बच्चों से आज भी दुआ कराई है कि अल्लाह खैर करेगा, अल्लाह तबारक व तआला बारिश देगा और मौसम ज़रूर इंशाअल्लाह अच्छा होगा। अच्छा होने की इंतज़ार है। तो वैसे तो अभी जून पड़ा है, जून की आज 25 तारीख है, 5 दिन जून के पड़े हैं और आगे जुलाई है। जुलाई में भी वही गर्मी होती है, अगस्त में फिर हल्की हल्की कम होनी शुरू हो जाती है। तो यानी गर्मियाँ अभी भी हैं, लेकिन बारिश अगर आ जाए तो मौसम ज़रा अच्छा हो जाएगा। तो दोस्तों बस और तो कोई बात नहीं, कि मैंने कहा चलो गर्मी है, थोड़ी सी आप लोगों से गर्मी के हवाले से बात कर लूँ, तो इसलिए मैंने कहा चलो। दोस्तों गर्मी है, जाना जुना है कहीं नहीं, बस घर सुकून करेंगे। बिजली होगी नहीं तो सोलर पंखे के आगे लेट कर सुकून करेंगे भाई। गर्मी है, कहीं आना जाना होता नहीं है आसानी से, क्योंकि आप लोगों को पता है
جب گرمی ہو اور دھوپ ہو تو پھر باہر نکلنا بھی مشکل ہو جاتا ہے. ہم تو ویسے مولوی ہیں، سارا دن سکون سے بیٹھے رہتے ہیں، بیٹھنے کا کام ہے، تو اس لیے تو تقریباً چلو ابھی ولاگ کرتے ہیں بند، کیونکہ اگر میں اسی طرح باتیں کرتا رہا تو 5 منٹ تو ہو گئے ہیں، 5.5 منٹ ہونے والے ہیں. ابھی ولاگ بند کرتے کرتے تقریباً مجھے لگتا ہے کہ 6 منٹ ہو جائیں گے. چلو کوئی بات نہیں، میرا کام ہے ولاگ بنانا اور آپ لوگوں سے باتیں کرنا، تو بس وہی کام کر رہا ہوں. تو بچے ابھی صفائی کر رہے ہیں، بس ہو گئی ہے تقریباً. تو ابھی بچے جاتے ہیں گھر اور میں بھی جاتا ہوں اپنے گھر. بچے کریں گے گھر ریسٹ یا انجوائے جو بھی کریں گے، اور میں بھی کروں گا اپنے گھر ریسٹ ناشتہ پانی کرنے کے بعد. تو ابھی جاتے ہیں گھر، ناشتہ پانی کرتے ہیں، اس کے بعد ریسٹ کریں گے، اور کوئی کام ہے نہیں، کہیں جانا نہیں ہے. تو ملتے ہیں آپ کو شاید کیا بات ہے، ملتے ہیں آپ کو شاید کہیں جانا ہوا تو ملیں گے، نہیں تو پھر 4-5 بجے پھر آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی. دوستو ٹائم بج چکے ہیں اب تقریباً 5، اور جیسا کہ میں نے آپ لوگوں کو صبح بتایا تھا کہ اگر کہیں گیا تو ولاگ بناؤں گا، اگر نہیں گیا تو ولاگ نہیں بناؤں گا. تو دوستو فائنلی میں کہیں نہیں گیا، اور موسم آج کا جو ہے جیسے صبح تھا ویسے نہیں ہے. موسم ابھی جو ہے بادل وغیرہ آ رہے ہیں، پیچھے آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں سارے. اور آج تقریباً یوں سمجھ لیں کہ 12 بجے کے بعد ساری ہوا چلی ہوئی تھی، گرم تھی لیکن ہوا تو تھی. اور اس کے علاوہ جو ہے آج سارا دن تقریباً 11 بجے، شاید 11 بجے سے لے کر اور تقریباً 9 بجے سے لے کر تقریباً 2:30 4 بجے تک ہمارے ہاں بجلی نہیں تھی. تو ساری ہمارے ہاں لوڈ شیڈنگ تھی، جیسا کہ میں نے صبح آپ کو بتایا تھا. ویسے تو جب سے صبح سے میں یہاں سے چھٹی کر کے گیا ہوں گھر، تو آتی جاتی کبھی آ جاتی، کبھی چلی جاتی، کبھی آ جاتی، کبھی چلی جاتی، اسی طرح لگا رہا. تقریباً 8-9 بجے تک جو ہے اسی طرح رہا. پھر گئی وہ دن ایک باری گئی ول نو رہی، ایک بار جو گئی ہے پھر واپس آنے کا نام ہی نہیں لیا اس نے. آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں ادھر بادل وغیرہ چھائے ہوئے ہیں. بس دعا جو کی تھی کہ اللہ تبارک و تعالی بادل بھیجے ہیں اور بارش بھی دے گا، اور امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ بارش ضرور ہوگی اور ہم بارش میں ضرور انجوائے کریں گے. تو گرمی ابھی ہے لیکن ہوا وغیرہ بھی چل رہی ہے. تو دیکھو آگے موسم کیا ہوتا ہے اور کیسے ہوتا ہے، آگے کا نہیں پتہ. تو 5 بج چکے ہیں، جیسا کہ بچے بھی آئے ہوئے ہیں، بچے بھی پڑھانے ہیں، اور تھوڑی دیر بعد نماز کا وقت بھی ہوگا، نماز بھی پڑھانی ہے، اس کے بعد بچے بیٹھ کے پڑھانے ہیں، پھر مغرب ہوگی. اسی طرح ہمارا دن گزر جاتا ہے، پتہ ہی نہیں چلتا، کبھی سوئے کبھی کہیں آئے جائے، اسی طرح ہمارا ٹائم پاس ہو رہا ہے. لیکن اگر یوٹیوب کے لحاظ سے دیکھا جائے تو یوٹیوب ہمارا ٹائم صحیح پاس نہیں کر رہا، کیونکہ جو ولاگ اپلوڈ کرتا ہوں اس کی ویوز وغیرہ نہیں آ رہے، سمجھ نہیں آ رہی کیوں نہیں آ رہے. چلو بہرحال اللہ خیر کرے گا، ہم اپنی کوشش جاری رکھیں گے. تو محنت کا پھل اللہ تبارک و تعالی نے دینا ہے، اور جو وقت مقرر ہے اس وقت پر تو انشاءاللہ ہمیں ضرور کامیابی ملے گی. تو اور تو کوئی بات نہیں، بس یہی دعا کریں گے کہ آپ بھی دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی بارش عطا کرے، اپنی رحمت والی بارش، جیسا کہ دوسرے علاقوں میں ہو رہی ہے بارش، ہمارے علاقے میں بھی ویسے ہو، اور گرمی کا کچھ نہ کچھ تو خاتمہ ہی ہو. تو اس کے علاوہ واچ ٹائم کی بات کر رہا تھا، تو واچ ٹائم جو ہے وہ ابھی تک یوں سمجھ لو کہ شروع ہوا ہے. تو اس لحاظ سے دیکھا جائے تو ہم کافی پیچھے چل رہے ہیں، اور ہمارا مقابلہ جو ہے بہت ہی کڑا اور سخت ہے. تو بس دعا ہی کر سکتے ہیں، آپ لوگوں سے درخواست کر سکتے ہیں کہ دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی یوٹیوب پر مکمل طور پر کامیابی عطا فرمائے، اور ہمارا واچ ٹائم جلد از جلد مکمل ہو. تو دوستوں ملتے ہیں کل نئی ویڈیو، نئے ولاگ، نئے دن کے ساتھ. ولاگ کا کرتے ہیں یہیں اختتام. جو نئے ہیں میرے چینل پر وہ چینل کریں سبسکرائب، ویڈیو لائک اور شیئر ضرور کریں.
سبسکرائب کرنے کے بعد بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو میری آپ کو بر وقت موصول ہوتی رہے۔ تو دوستوں ملتے ہیں کل نئے ولاگ نئے دن نئے صبح کے ساتھ، دعاؤں میں یاد رکھنا۔ والسلام مع الاکرام، کل تک کے لیے اللہ حافظ۔